مطمئن ہو کے جا رہے ہیں سر اور جو آپ لوگوں نے آپ نے مختلف خواتین سے ان کی خواہشات پوچھی تھی وہ عید سے پہلے پوری ہو جائیں گی گھر جانا چاہتے ہیں خواہشات نہیں کہ وہ گھر جانا چاہتے ہیں یہاں پہ ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے لیکن عام شکایت ہے کہ گھر والے ان کو لے لیں گے یہ ایک بڑا انفارچونیٹ